ارادہ تھا کہ ہم آپ کو توے والی آئس کریم دکھائیں، ٹھیک ہے دوستو، تو ہمارے ساتھ رہیے گا، فل ویڈیو واچ کرنی ہے، چینل سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے، میں آپ کو ابھی دکھاتا ہوں توے والی آئس کریم کیسے بنائی جاتی ہے، کھا کے بھی دکھائیں گے کیسی ہے۔ یہ لگا رہے بھائی ہماری کلفہ والی، کلفہ آئس کریم، ٹھیک ہے، یہ تین ڈال سکتے ہیں، تین ڈال دو، پھر ایک کام کر دو نا، یہ دو ڈال دو، چاکلیٹ دو چمچ کرنا،